السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، إرشاد باري تعالى: إنما المؤمنون إخوة. اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، حق المسلم علی المسلم خمس: رد السلام، وعیادۃ المریض، واتباع الجنائز، وإجابۃ الدعوة، وتشمیط العاطس. متفق علیہ. آج خطبے کا موضوع ہے ایمانی اخوت کی بنیاد. ایمانی اخوت اور اسلامی بھائی چارگی کی کیا بنیاد ہے؟ یہ ایمانی اخوت کیسے مضبوط ہوتی ہے، کیسے کمزور ہوتی ہے، اور کب ختم ہوتی ہے؟ اس موضوع کے تعلق سے آج خطبے میں چند اہم باتیں کرتے ہیں. ارشاد باری تعالیٰ ہے: انما المؤمنون اخوة. مومن صرف اور صرف مومنوں کے بھائی ہیں. یہ ایمانی بھائی چارگی ہے، اور اس ایمانی کی بھائی چارگی کی بنیاد جو ہے، اس ایمانی اخوت کی بنیاد ہے ایمان. ایمان ہے تو یہ اخوت ہے، ایمان نہیں ہے تو یہ اخوت نہیں ہے. لیکن عجب بات یہ ہے کہ ایمان کے بارے میں ہم جانتے کیا ہیں؟ آپ دیکھتے ہیں کہ آج اسلامی معاشرے میں یہ بھائی چارگی کمزور ہو چکی ہے. بہت کم لوگ آپ کو ملیں گے جو اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، جو اللہ کے لیے ایک دوسرے کے بھائی بھائی ہیں. تو ایمان کی اخوت کی بنیاد ایمان ہی ہے اور کچھ نہیں ہے. اور یہ اخوت مضبوط ہوتی ہے ایمان کی مضبوطی کے ساتھ، کم ہوتی ہے، کمزور ہوتی ہے ایمان کی کمزوری اور کمی کے ساتھ، اور ختم ہو جاتی ہے ایمان کے خاتمے کے ساتھ. مضبوط کرنے کی، جب ایمان کی بنیاد پر اخوت قائم ہے تو پھر مزید مضبوط کرنے کے لیے مزید کو، ایمان کو مزید بڑھایا جاتا ہے، اور مسلمانوں کے حقوق ادا کی جاتے ہیں، تب یہ اخوت مزید مضبوط بھی ہوتی ہے اور پائیدار بھی ہوتی ہے، اور اس کا معاشرے میں اثر ہوتا بھی ہے اور نظر بھی آتا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ ایمان کے بارے میں آج ہم مسلمان کیا جانتے ہیں؟ اور یہ حقیقت ہے کہ جو چیز ہم نہیں جانتے، نہ تو اس چیز کی قدر باقی رہتی ہے، اور نہ ہی وہ ہمارے زندگی میں، ہمارے زندگی کا مضبوطی کا باعث بن سکتی ہے یا بہتری کا باعث بن سکتی ہے. آئے دیکھتے ہیں کہ ایمان کے متعلق شریعت میں کیا اصول اور ضوابط اور احکام موجود ہیں، اور ان میں سے ہم کتنا جانتے ہیں. یاد رکھیں، ایمان کے تعلق سے یہ پانچ چیزیں،
ایمان کی تعریف ہے، ایمان کے شعب ہیں، حصے ہیں، ایمان کے ارکان ہیں، ایمان کے اصول ہیں، ایمان کے نواقص ہیں اور ایمان کے نواقض بھی ہیں، یہ 6 چیزیں ہیں۔ ایمان کی تعریف، اہل سنت جماعت کے نزدیک یہ 6 چیزیں ایمان سے تعلق رکھتی ہیں اور ان کا جاننا لازمی ہے۔ سب سے پہلے ایمان کی تعریف، اہل سنت جماعت کے نزدیک ایمان کی تعریف یہ ہے، الایمان قول باللسان، تصدیق بالجنان، عمل بالارکان، یزید بالطاعت وینقص بالعصیان۔ ایمان کی تعریف، ایمان زبان کا قول ہے یا زبان سے قول ہے، دل سے تصدیق ہے اور جسم سے عمل ہے، جو فرم برداری سے بڑھ جاتا ہے، زیادہ ہوتا ہے، اور نافرمانی سے کم ہو جاتا ہے۔ ایمان کی اس تعریف کی دلیل اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، ایمان، الایمان بضع ستون وفی روایت بضع سبعون شعبہ، اعلاها قول لا الہ الا اللہ وادناها اماتۃ الاذى عن الطریق والحیاء شعبۃ من الایمان، متفق علیہ۔ صحیح بخاری مسلم کی روایت میں اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، ایمان کے 60 سے زیادہ اور دوسری روایت 70 سے زیادہ شعبے ہیں، حصے ہیں۔ سب سے بلند ایمان کا شعبہ ہے قول لا الہ الا اللہ، اور سب سے پست حصہ ہے اماتۃ الاذی عن الطریق، راستے سے کسی موذی مضر چیز کو ہٹا دینا۔ والحیاء شعبۃ من الایمان، اور شرم و حیاء ایمان کے حصے میں سے ایک حصہ ہے، متفق علیہ، حدیث سے بخاری مسلم نے اس کو روایت کیا ہے۔ اس میں قول باللسان قول لا الہ الا اللہ، تصدیق بالجنان الحیاء شعبۃ من الایمان، حیاء کا تعلق دل سے ہے، اور شرم و حیاء کا تعلق ایمان سے ہے، اس مطلب ہے ایمان سے تصدیق بھی اس ایمان کی تعریف میں شامل ہے، اور راستے سے مضر یا بری چیز کو ہٹا دینا یہ بھی ایمان کا حصہ ہے۔ تو جسم کے سارے کے سارے اعمال بھی ایمان کے حصے ہیں، جتنی یہ حصے اور شعبے بڑھ جاتے ہیں تو ایمان بڑھ جاتا ہے، اور جتنی یہ حصے کم ہوتے ہیں کسی کی زندگی میں، اس کی زندگی میں اتنی ہی ایمان کی کمی ہوتی ہے۔ دوسرے نمبر پہ ارکان، ایمان کے ارکان بھی ہیں، اور ایمان کے ارکان 6 ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، الایمان ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الاخر وان تؤمن بالقدر خیره وشره۔ صحیح مسلم میں اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، ایمان کیا ہے؟ الایمان ان تؤمن باللہ، اللہ تعالیٰ پر ایمان ہے، اللہ تعالیٰ کے فرشتوں پر ایمان ہے، اللہ تعالیٰ کی کتابوں پر ایمان ہے، اللہ تعالیٰ کے رسولوں پر ایمان، یوم آخرت پر ایمان، اور تقدیر پر ایمان، اچھی ہو یا بری ہو۔ یہ 6 ارکان ہیں ایمان کے۔ تیسرے نمبر پہ ایمان کے حصے، دوسرے نمبر پہ ایمان کے حصے اور شعبے میں نے تعریفیں بیان کر دیے ہیں، کیونکہ جتنی یہ شعبے 60-70 سے زیادہ شعبے ہیں یعنی حصے ہیں، جن میں سے کوئی قولی حصے ہیں جیسے قرآن کی تلاوت، اللہ تعالیٰ کا ذکر، قول لا الہ الا اللہ، سارے کے سارے قولی حصے ہیں ایمان کے، اور دل سے تصدیق، دل کے جتنے بھی اعمال ہیں، محبت ہے، خوف ہے، امید ہے، ڈر ہے، توکل ہے، رغبت ہے، رہبت ہے، نیت ہے، اخلاص ہے، یہ سارے کے سارے دل کے اعمال ہیں، اور یہ سارے کے سارے ایمان کے حصے ہیں۔ عملی حصے کون سے ہیں؟ جو جسم سے کیے جاتے ہیں، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، صدقات، خیرات، دعا، پکار، جتنی بھی دیگر چیزیں جو جن کے تعلق عمل سے ہے، یہ سارے کے سارے حصے ہیں ایمان کے۔ ارکان ایمان 6 ہم بیان کر چکے ہیں۔ چوتھے نمبر پہ ہے اصول ایمان، یاد رکھیں ایمان کے اصول بھی ہوتے ہیں، اور یہ اصول جو ہیں جماعت کے علماء نے ان کو جمع کیے ہیں قرآن و سنت کی روشنی میں اور اہل بدعت کا رد کرتے ہوئے،
یعنی دلیل موجود ہے قرآن اور سنت میں، اور اہل بدعت نے ان اصولوں میں مخالفت کی ہے، اس لیے رسول جماعت کے علماء نے انہیں ایک جگہ پر اکٹھا کر دیا ہے، اور اس کا نام اصول ایمان یا اصول عقیدہ یا عقیدۃ المسلم، مختلف نام دے دیے ہیں، اور اسی عقیدے کی بنیاد پر مومن ہمیشہ اپنی زندگی بسر کرتا ہے. اگر عقیدہ درست نہیں ہے تو پھر کوئی خیر بھی نہیں ہے، اعمال بعد میں ہے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ یہ بعد میں ہے. ارکان اسلام کا پہلا رکن ہے کلمہ شہادت، اور اصول ایمان جتنی بھی ان کا تعلق کلمہ شہادت سے ہی ہے، یہ لوازمات ہیں کلمہ شہادت کے. اور اصول ایمان بعض علماء نے اجمالی طور پر 11 یا 12 بیان کیے ہیں، اور بعض علماء نے تفصیلاً 40 سے 50 سے زیادہ بیان کیے ہیں. اگر تفصیل سے آپ ایک ایک کو الگ کر دیں تو بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، اور اگر آپ اجمالی طریقے سے بتائیں تقریباً 11 کے قریب، یا متفرقات کے ساتھ 12 بھی ہو جاتے ہیں. ان میں سے ارکان ایمان پہلا اصول ہے، تعریف الایمان دوسرا اصول ہے، صحابہ کرام کو تعلق حسن جماعت کا عقیدہ کیا ہے یہ تیسرا اصول ہے، کہ صحابہ کرام سے محبت بھی کرتے ہیں، صحابہ کرام کی اتباع بھی کرتے ہیں، اور جو کچھ ان کے بیچ میں ہوا، جھگڑے ہوئے، جنگیں ہوئے، ان میں خاموشی اختیار کرتے ہیں. اصول ہیں حسن جماعت کے نزدیک ہر چیز کے اصول ہیں، کیونکہ دین اسلام اصولوں کی بنیاد پر قائم ہے، ہر چیز کے اصول ہیں، اور مسلمان ان اصولوں کے مطابق زندگی گزارتا ہے تب اس کی زندگی میں خیر ہے، ایمان میں تقویت بھی ہوگی، مضبوط بھی ہوگا، اور یہ بھائی چارگی بھی مضبوط ہوگی. تیسرے چوتھے نمبر پہ رسول اور جماعت کا موقف عثمان حکمران کے تعلق سے، عثمان حکمران اگر ظالم بھی ہو، فاسق فاجر بھی ہو، تب بھی اس کی فرما برداری واجب ہے. اللہ تعالیٰ کے پیار پیارے علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اصبروا، صبر کرتے رہو ظالم حکمران کی ظلم پر، کب تک؟ حتی تلقون علی الحوض، جب تک کہ میرے ملاقات حوض کوثر پہ، یعنی مرتے دم تک صبر کرتے رہو. اور جو صبر کی ضد ہے وہ خروج ہے، بغاوت ہے. تو دو راستے ہیں، ایک نبوی راستہ ہے، ایک نبوی راستے کے مخالف راستہ ہے. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیارے علیہ السلام نے ہمیں حکم دیا صبر کرنے کا، جو مخالف راستہ ہے اس میں بغاوت کا راستہ ہے. تو ایمان کے اصول میں سے حکمران وقت کی فرما برداری، اللہ کی فرما برداری میں اگر حکمران نافرمانی کا حکم دیتا ہے کسی ایک شخص کو، تو وہ اس کی فرما برداری اس ایک جزئیے میں نہ کرے، لیکن جو عمومی اس کی فرما برداری باقی رہ جاتی وہ باقی رہتی ہے. پانچویں نمبر پہ ارسو جماعت نے اصول ایمان میں کرامات اولیاء کو بھی شامل کیا ہے، کہ رسول جماعت کے نزدیک اللہ کے اولیاء بھی موجود ہیں، اور اللہ کے اولیاء ہر مومن متق اللہ تعالیٰ کا ولی ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. تو ہر مومن متق اللہ تعالیٰ کا ولی ہوتا ہے، اور یہ جو اصل ہے ایمان کے اصول میں سے، اس لیے رسول جماعت اس کو اصول ایمان میں شامل کیا ہے، کیونکہ اہل بدعت نے جب یا تو مکمل طور پر انکار کیا ہے کرامت کا، کہ کرامت نہیں ہے اولیاء کی، یا تو غلو کر لیا ہے اور شعبدہ بازی بھی کو بھی کرامت میں شامل کر دیا ہے. اگر کوئی شخص بے دین ہو لیکن اس داڑھی رکھی ہوئی ہے اور جادوگر ہے، کاہن ہے، لوگوں کو دھوکہ دیتا ہے، اور جادو اور طلاسم سے کوئی ایسا کام کر لیتا ہے جو عقل کو حیران کر دیتا ہے، دیکھنے والے کو پریشان کر دیتا ہے، جو خوارق العادات میں سے ہو، تو اس کو بھی اللہ کا ولی بنا دیا ہے، اور اس کو بھی یہ اور اس کی بھی پیروی کرنا شروع کر دی، تقلید کرنا شروع کر دی. تو یہی شرعاً جائز نہیں ہے، اور ایمان کے اصول میں سے کرامات اولیاء کو بھی شامل کر دیا. جو حسن جماعت کے نزدیک اولیاء کی کرامات بھی ہیں، سب سے پہلے جانے کہ اللہ کا ولی کون متعین کریں، پھر کرامت ہے، اور کرامت ولایت کے لیے شرط نہیں ہے، یعنی یہ نہیں کہ ہر ولی کو اللہ نے کرامت سے نوازا ہے، نہیں، ولایت کے لیے استقامت شرط ہے. جو مستقیم ہے، صحیح راست پہ چل رہا ہے، وہ اللہ کا ولی ہے، اور کرامت کے لیے استقامت بھی شرط ہے، ورنہ اگر مستقیم نہیں ہے کوئی تو پھر یہ کرامت نہیں ہے. جو راہ راست پر نہیں ہے تو شعبدہ باز ہے، تو اس کی شعبدہ بازی ہوگی نہ کہ کرامت ہوگی. اور
رسول الجماعت شرطوں کی بنیاد پر خاص ضوابط اور شروط اور اصول ہیں کرامات اولیاء کے تعلق سے. چھٹے نمبر پہ ہے الدلیل والاستدلال، متعلق حسن الجماعت کا موقف کہ دلیل کیا ہوتی ہے شرعاً، کسے دلیل بتایا جاتا ہے، قرآن ہے، سنت صحیح حدیث ہے، اجماع ہے، قیاس معتبر ہے، یہ اصول ہے، بنیاد قرآن و سنت ہے اور باقی اس کے ماتحت ہیں، اور اس کے لئے پھر قول الصحابی بھی آ جاتا ہے، کب حجت ہے کب حجت نہیں ہوتا ہے. یہ سارے چیزیں جو ہیں حسن الجماعت کے اصول ہیں کہ دلیل کیا ہوتی ہے، استدلال کیسے کیا جاتا ہے، یہ اصول ہے. ساتویں نمبر پہ اہل بدعت کے تعلق اس وجبات کا کیا موقف ہے، اہل بدعت کون ہوتے ہیں، بدعت کیا ہوتی ہے، اس میں ان کے خاص اصول ہیں، اس کے مطابق دوسرے مسلمانوں سے وہ تعلق قائم رکھتے ہیں، اور بدعت کی قسمیں بھی بیان کرتے ہیں. بدعت مکفرہ بھی ہوتی ہے، وہ بدعت جو دار اسلام سے خارج کر دیتی ہے اور اس بھائی چارے کو مکمل طریقے سے ختم بھی کر دیتی ہے، جیسے کہ شرک کی بدعت ہے، جیسا کہ وحدت الوجود کی بدعت ہے، وحدت الحلول کی بدعت ہے، یہ وہ بدعات ہیں جو دار اسلام سے خارج کر دینے والی ہیں. دوسری قسم بدعات ہیں بدعات غیر مکفر، وہ بدعات جو دار اسلام سے خارج نہیں کرتی، اور جیسا کہ جشن میلاد النبی منانا ہے یا محرم میں ماتم منانا ہے یا رجب کے کنڈے ہیں، یہ وہ بدعات ہیں جو دار اسلام سے خارج نہیں کرتے، شب برات کا انعقاد کرنا ہے، تو یہ بدعات جو ہے بدعات غیر مکفرہ ہیں، ان کے مرتکب جو ہے وہ مجرم ضرور ہے، گنہگار ضرور ہے، دار اسلام سے خارج نہیں ہے. اسی طریقے سے آٹھویں نمبر پر اہل جماعت کا منہج ہے اور اس منہج پر قائم ہے، اور منہج سے مراد قرآن اور سنت کی صحیح سمجھ ہے، کہ جب دلیل ہم نے بیان کر دی ہے اب یہ دلائل کو سمجھنا کیسے ہے، کس بنیاد پر ہم سمجھ سکتے ہیں، اور بدعت سے کیسے تعلق ہوتا ہے، کیسے تعلق رکھا جاتا ہے. ہم کہتے ہیں دلیل کیا ہے، قال اللہ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن کس کی سمجھ کے مطابق. مختلف جماعت فرقے موجود ہیں آج امت میں، اور ہر جماعت نے اپنے راستے بنائے ہوئے ہیں، اپنے طریقے نکالے ہوئے ہیں. کیوں راستے جدا ہیں؟ اس لیے کیونکہ فہم اور سمجھ جدا ہے، کسی نے عقل کو آگے کیا ہے قرآن اور سنت کے، کہتے ہم عقل پہ تول کے بتائیں گے کہ کیا صحیح کیا غلط ہے، کسی نے منطق کو آگے کیا ہوا ہے کہ جو منطق کے مطابق ہوگا وہ صحیح ہے، جو مخالف ہوگا وہ غلط ہے. کسی نے اپنے ایک امام کو ترازو بنایا ہوا ہے، جو امام کے قول کے مطابق ہے وہ دین ہے، جو نہیں ہے تو وہ جو مخالف وہ دین نہیں ہو سکتا. کسی نے خوابوں کی کو بنیاد بنایا ہوا ہے، شریعت میں بعض چیزیں خوابوں کے ذریعے بھی موجود ہوتی ہیں اور ان پہ عمل بھی کیا جائے اور دین وہ بھی دین کا حصہ بن جاتی ہیں، تو کسی کو درود مل رہا ہے، کسی کو خاص ذکر مل رہا ہے، اس کو بھی دین میں شامل کیا جا رہا ہے. یہ سارے کے سارے وہ مناہج ہیں جو صحیح منہج کے مخالف ہیں. منہج حق صحابہ کرام کی سمجھ ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی، سارے کے سارے جہنم میں سوائے ایک فرقے کے. یہودی 71 فرقے بنے، نصارہ کے 72 بنے، اور میرے امت کے 73 فرقے بنیں گے، سارے کے سارے جہنم، یعنی 73 میں سے 72 فرقے جنت میں جا رہے، سوائے ایک فرقے کے جنت میں جائے گا. صاحب عرض کرتے کون سے فرقے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ وسلم فرما جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں. دوسری روایت میں الجماعہ جماعت ہی فرقۃ الناجیہ ہے، جو اللہ تعالیٰ پکڑ سے اور جہنم کے عذاب سے نجات پائے گی. تو اس حدیث مبارکہ میں اللہ تعالیٰ کے پیار پہ علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں یہ اصول بیان فرما رہے ہیں جس پر میں قرآن اور سنت ہے، وحی ہے، وہ اصحابی کی قید سے لگائی ہے تاکہ پتہ چلے کہ قرآن و سنت سمجھنا کیسے ہے. صحابہ کرام کی سمجھ کے مطابق سمجھنا ہے تو صحیح ہے، اگر مخالف کوئی سمجھ ہے تو غلط ہے. یہی منہج رسول و جماعت کا کہ دین کی صحیح سمجھ کے مطابق زندگی بسر کرتے ہیں. الغرض اور بھی اصول ایمان میں مسائل ہیں، مختصر میں بیان کر رہا ہوں، اور اگر کوئی چاہتا ہے تو مزید تفصیل ویب سائٹ پہ موجود ہو، اور علماء اس پہ کتابیں بھی لکھی ہیں، اور جتنی علماء اہل سنت والجماعت نے یہ قاعدہ بھی یاد رکھ لے، اہل سنت والجماعت کے علماء نے بہترین زمانے سے لے کے آج کے دور تک جتنی اہتمام ان اصول ایمان کا اور عقیدہ کے اصول کا کیا ہے، کسی اور چیز کا نہیں کیا ہے.
دعوت اور تبلیغ اسی بنیاد پر، دین کی نشر و اشاعت اسی بنیاد پر، ان کی زندگی اسی بنیاد پر گزرتی ہے۔ جب کچھ قربان کرنا ہوتا ہے، اپنا وقت، اپنا مال، اپنی دنیا اسی پہ قربان کرتے ہیں، کیونکہ اصول ایمان ہی بنیاد ہے دین اسلام کی۔ اگر یہ اصول نہ ہو تو پھر کیا ایمان ہو، کیا اسلام ہے؟ جس کو اپنی یہ پتہ نہیں کہ میرا عقیدہ ہی کیا ہے، کس بنیاد پر میں مسلمان ہوں، کلمہ شہادت میں جو پڑھتا ہوں اس کا معنی کیا ہے، مفہوم کیا ہے، مجھ سے کیا تقاضا کرتا ہے، اس کے لوازمات کیا ہے، اگر مجھے اس کا علم نہیں تو میری زندگی ہی کیا ہے۔ ایمان کے نواقص بھی ہیں پانچویں نمبر پر۔ نواقص سے مراد وہ چیز جو ایمان کو کم کر دیتی ہے۔ اس کی دلیل میں اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، مثال کے طور پر، کئی مثالیں ہیں، لا یؤمنو تین مرتبہ فرمود واللہ لا یؤمن، واللہ واللہ لا یؤمن من لا یؤمن جارہ بوائقہ، اللہ کی قسم وہ ہرگز مومن نہیں ہے، اللہ کی قسم وہ ہرگز مومن ہے، اللہ کی قسم وہ ہرگز مومن، تین مرتبہ فرمایا۔ کون؟ جس کے شر سے اس کا پڑوسی محفوظ نہیں ہے۔ تو پڑوسی کو اذیت دینا، پڑوسی کو اذیت دینے سے ایمان کی نفی کر دی گئی، قسم کھا کے، تو کیا مطلب ہے؟ کافر ہو گیا؟ جو پڑوسی کو اذیت دیتا ہے، پریشان کرتا ہے، وہ کافر ہے؟ نہیں، ایمان کی نفی سے مراد ایمان کامل نہیں ہے اس کا، اس کا ایمان ناقص ہے۔ تو مسلمانوں پر ظلم کرنا، پڑوسوں کے ساتھ بدسلوکی کرنا، یہ ایمان کی کمی کا باعث ہے۔ اگرچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھائی ہے، لیکن اس سے مراد تأکید ہے کہ ایمان اتنی کمزور ہو جاتا ہے کہ پڑوسی کو تکلیف دی جاتی ہے۔ تو پڑوسی کو تکلیف نہ دینا ایمان کی مضبوطی ہے، اور بھائی چارگی، جو یہ ایمانی اخوت ہے، مضبوط ہوگی کہ نہیں، دیکھیں کسے کیسے جوڑا ہے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیارے علیہ السلام کو اس ایمانی بھائی چارگی کو ایمان سے، بنیاد ہے ایمان۔ اگر ایمان کمزور دے، بھائی چارگی کمزور ہے، اس لیے نفی کر دی گئی ایمان کی، اور قسم کھاتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیارے علیہ السلام نے نفی کی ہے ایمان کی۔ اسی طریقے سے وہ مومن نہیں ہوتا جب کوئی شخص زنا کر رہا ہوتا ہے، ایمان کی نفی ہے زانی سے، ایمان کی نفی ہے چور سے جب چوری کرتا ہے۔ تو اس سے کیا مراد ہے؟ یعنی چور کافر ہے اور زناکار کافر ہے؟ نہیں، یعنی اس کا ایمان اتنی کمزور ہو جاتا ہے، اس ایمان کمزوری کی وجہ سے اس گناہ کا ارتکاب کرتا ہے۔ تیسری مثال اللہ تعالیٰ کے پیارے پیارے صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ۔ اب اس چیز کو دیکھیں، اس وقت تک تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک جو اپنے پسند کرے وہ دوسرے بھائی کو پسند نہ کرے۔ کون بھائی ہے یہ؟ آپ کا مومن بھائی، مسلمان بھائی ہی ہے۔ اور ایمان سے کیسے جوڑا ہے؟ لا یؤمن، ایمان کی یہاں پہ بھی نفی ہے، وہ مومن نہیں ہے۔ کیسے مومن نہیں؟ تم میں سے اسے مومن نہیں ہو سکتا، وجہ کیا ہے؟ جو میں اپنے پسند کرتا ہوں، اگر میں بھائی کے پسند نہیں کرتا ہوں تو پھر میرے ایمان میں خلل ہے۔ ایمان کی نفی ہے، یعنی ایمان کامل کی نفی ہے، یعنی ایمان کمزور ہے، نہ کہ دار اسلام سے خارج ہو چکا اور کافر ہو گیا ہے، نہیں۔ اور یہیں سے ایک گروہ کو بہت بڑی غلطی لگی ہے، بدعت میں سے، بلکہ بدترین بدعت میں سے، خوارج۔ خوارج نے کہا ہے کہ جو کبیرہ گناہ کرتا ہے وہ کافر، دار اسلام سے خارج ہے، وہ اس ایمانی بھائی چارگی کی بنیادی کو ختم کر دیتے ہیں، ایمان ہی نہیں ہے، کافر ہو گیا ہے، اس لیے پھر اس کو قتل بھی کرتے ہیں، پہلے کفر فتویٰ لگاتے، تکفیر کرتے ہیں، اور پھر اسے قتل بھی کرتے ہیں۔ اور آج آپ دیکھتے ہیں کہ دور حاضر میں داعش اور اس کے جو ہم نوالے ہم پیالے ہیں، سارے کے سارے، چاہے القاعدہ ہو یا وہ، اسی راستے پر چل رہے ہیں، اور خروج کیا حکمرانوں کے خلاف، ان کی تکفیر کی ہے، اور پھر تکفیر اتنی بڑھتی گئی کہ جو اس حکمران کو تسلیم کرتے، اس کا حکمران، اس کو بھی کفر فتویٰ لگا، اس کو بھی قتل کیا۔ تو یہ قتل و غارت عام ہوئی ہے، انہیں فساد بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ انہیں ایمان کے اصول میں کم علمی ہے، جو جذبات کی بنیاد پر جہاد نہیں کیا جاتا۔ جہاد عبادت ہے، اس کے شرعی ضوابط اور اصول ہیں، شروط ہیں، اور جب کوئی عبادت بغیر
اصول ضوابط شریعہ کے کی جہاد پہ عبادت نہیں رہتی, وہ اس میں فساد پیدا ہو جاتا ہے. اور کیونکہ جہاد ایک متعدی عبادت ہے جس کا تعلق دوسروں سے ہے, تلوار بھی اٹھانی ہے, اسلحہ بھی اٹھانا ہے, جس میں قتل بھی کیا جاتا ہے ضرورت کے وقت, تو پھر اس میں فساد بہت زیادہ ہوتا ہے. دیکھیں نماز میں خلل میں جو فساد ہوتا ہے اپنی ذات کی حد تک محدود ہوتا ہے, نماز اس کی باطل ہو جاتی ہے. روزے میں اگر کوئی انسان غلطی کرتا ہے اس کے روزہ فاسد ہو جاتا ہے, تو فساد محدود ہے. لیکن جب عبادت متعدی ہوتی ہے اس کا تعلق پھر اسلحے سے بھی ہوتا ہے, تو پھر فساد آپ سمجھ سکتے کتنی خوفناک خطرناک ہو جاتا ہے. اور یہی وہ فساد ہے جو آج ہم بھگت رہے ہیں, بغیر شریعت کے اصول, بغیر دین کے اصول کو جاننے اور سمجھنے کے, محض جذبات کی بنیاد پر جہاد کیا جا رہا ہے جہاں پر دین اور علم کی روشنی کہیں پر نظر نہیں آتی. اور چھٹے نمبر پر ایمان کے نواقض بھی ہیں. نواقض سے مراد نواقض واد سے, نواقض صاد سے تھا, نواقض واد سے یعنی وہ چیز جو ایمان کو ختم کر دیتی ہے, جڑ سے ایمان کو نکال دیتی ہے, ختم کر دیتی ہے. نواقض الاسلام اور نواقض الاسلام بھی بہت بہت ہیں. قرآن اور سنت کی روشنی میں علماء نے مختلف اس پہ کتابیں بھی لکھی ہیں, اور ان میں سے الامام محمد عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا معروف رسالہ نواقض الاسلام العشرہ, 10 نواقض اسلام کو ایک ساتھ جمع کیا اور بیان کیا, جو جن میں سب سے پہلے الاشراک باللہ, شرک کرنا. شرک دائرہ اسلام سے خارج کر دیتا ہے, اور شرک سے مراد اللہ تعالیٰ کے حقوق میں کسی کو شریک کر دینا. اللہ تعالیٰ کے حقوق 3 ہیں, سب سے پہلے توحید ربوبیت ہے, دوسرا توحید الوہیت ہے, اور تیسرا ہے توحید اسماء و صفات. توحید ربوبیت سے مراد کہ اللہ تعالیٰ اپنی ربوبیت میں ایک ہے. ربوبیت سے مراد پیدا کرنا, کہ اللہ تعالیٰ واحد خالق ہے, مالک ہے, رازق ہے, تدبیر کرنے والا ہے, مشکل کشا حاجت روا ہے, واحد نفع نقصان کا مالک ہے. اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی بھی شریک نہیں ہے ان چیزوں میں, نہ تو خلق میں اللہ کا کوئی شریک ہے, نہ رزق دینے میں, نہ ہی تدبیر کرنے میں, نہ ہی نفع نقصان میں کوئی بھی اللہ کا شریک نہیں ہے. اللہ تعالیٰ واحد لا شریک لہ, یہ توحید ربوبیت ہے, کہ اللہ تعالیٰ واحد رب ہے. توحید الوہیت, کہ اللہ تعالیٰ واحد سچا معبود ہے, کہ ہم جتنی بھی عبادت کرتے ہیں سارے کے سارے عبادات صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں. نماز عبادت ہے, صرف اللہ کے لیے پڑھتے ہیں. روزہ عبادت ہے, صرف اللہ کے لیے رکھتے ہیں. حج عبادت ہے, صرف اللہ کے لیے کرتے ہیں. اسی طریقے سے دعا, پکار, دعا ہے, پکار ہے, توکل ہے, خوف ہے, ڈر ہے, امید ہے, یہ سارے کے سارے بھی عبادات ہیں. قربانی ہے, نظر و نیاز ہے, سارے کے سارے عبادات ہیں. یہ بھی ان کا حق بھی صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کو ہے. کسی اور کے لیے کوئی بھی عبادت صرف کرنا یہ شرک فی العبادہ ہے. جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے کائنات کی تخلیق میں اللہ تعالیٰ کوئی شریک نہیں, اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اللہ تعالیٰ کا کوئی شریک نہیں ہے. وہ یہ لازم اور ملزوم ہے. اور تیسرے نمبر پہ اللہ تعالیٰ کا جو تیسرا حق ہے وہ اسماء و صفات کا حق. اور توحید اسماء و صفات کا یہ معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو, اللہ تعالیٰ کی اسماء حسنہ ہیں اور صفات الکمال ہیں, اللہ تعالیٰ کو ان میں ایک جاننا, کہ اللہ تعالیٰ کوئی شریک نہیں, نہ اللہ کے پیارے ناموں میں اور نہ ہی اللہ تعالیٰ کے صفات میں. اللہ تعالیٰ کا صفات جس طرح اللہ تعالیٰ کی ذات مخلوق سے بالکل ہٹ کر ہے, جیسا کہ اللہ تعالیٰ شایان شان ہے, اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کے اسماء بھی ہیں, پیارے نام بھی اور صفات بھی ہیں, صفات الکمال ہیں. کوئی بھی اللہ تعالیٰ سے مشابہت نہیں کر سکتا کسی ذریعے سے بھی, کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لیس کے مثل ہی شے وہ سمیع البصیر, اللہ تعالیٰ کی مثل کوئی چیز نہیں ہے, وہ خوب سننے والا, خوب دیکھنے والا ہے. اور نواقض اسلام میں سے وسائط بنانا, اللہ کے اللہ تعالیٰ کے بیچ میں کوئی وسیلے بنانا, اور پھر انہی کو پکارنا اور انہی سے مدد مانگنا. کہ ایک تو وسیلے بنایا جاتا ہے, بعض لوگ کہتے ہیں یا غوث میر مدد فرما, یہ وسیلہ نہیں ہے, یہ پکار ہے. اسے کہتے, لوگ کہتے ہیں یہ وسیلہ ہے, ہم غوث کو وسیلہ بنا رہے ہیں. پہلے لگ ہے تو غوث لفظ ہی غلط ہے,
غوث تو اللہ تعالیٰ ہے، اللہ کے سوا کون ہے؟ بے کس کی مدد کرنا صرف اللہ تعالیٰ ہی تو ہے، لیکن ان لوگوں نے یعنی دیکھیں کس طریقے سے جہالت کی انتہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ایک بندے کو جو اللہ کے اولیاء میں سے عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ لقب دے دیا غوث کا، پھر اسے پکارا اور توحید ربوبیت میں بھی یعنی صرف عبادت صرف نہیں کی بلکہ مشکل کشائی تک پہنچا دیا، نعوذ باللہ، کہ شرک جو ہے وہ ربوبیت میں چلا گیا، بدترین شرک آج امت میں موجود ہے۔ تیسری مثال نواقض اسلام، وہ چیزیں جو در اسلام سے خارج کر دیتی ہیں، کہ دین کو گالی دینا یا دین کا مذاق اڑانا، یہ بھی در اسلام سے خارج کر دینے والا عمل ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا قل اب اللہ و آیات و رسول کنتم تستہزئون لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم، کیا تمہیں صرف اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ کے آیت، اللہ تعالیٰ کے رسول ہی علیہ الصلوۃ والسلام نظر آئے مذاق اڑانے کے لیے؟ لا تعتذروا، اب بہانے مت بنو، عذر پیش مت کرو، قد کفرتم بعد ایمانکم، تم لوگوں نے یقیناً کفر کیا ایمان لانے کے بعد۔ تو دین کا مذاق اڑانا، دین کو گالی دینا باب اول، اگر مذاق اڑانا کفر ہے تو گالی دینا اور اس سے بڑھ کر کفر ہے، تو کفر ہے کوئی شخص دین کو گالی دیتا ہے یا نبی کا مذاق اڑاتا ہے یا دین کا مذاق اڑاتا ہے، تو ایسے اسلام دار اسلام سے، ایسے انسان دار اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، اور اسے نواقض اسلام کہتے ہیں۔ چوتھی مثال، ویسے بہت زیادہ ہے نواقض اسلام، صرف سمجھداروں کا اشارہ کافی ہوتا ہے تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ ایسی چیزیں بھی جو اس اسلام کو، جس اس اسلام کو امام ختم بھی کر سکتی ہے تاکہ ہم ان سے بچ سکیں۔ جادو ہے، جادو کرنا کفر ہے، اور اس کے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر، یہودی کہتے تھے کہ جادو کی تعلیم سلیمان علیہ السلام، اللہ کے پیارے نبی سلیمان علیہ السلام نے دی ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی کی براءت کا ثبوت دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وما کفر سلیمان، سلیمان نے کفر نہیں کیا، ولکن الشیاطین کفروا، شیطانوں نے کفر کیا ہے، کفر کی وجہ کیا ہے؟ یعلمون الناس السحر، لوگوں کو تعلیم دیتے ہیں جادو کی، تو جادوگر خود بھی کافر ہے، جو جادو کی تعلیم حاصل کرتے ہیں وہ بھی کافر ہے۔ سبحان اللہ، جادوگر کے پاس جا کر اس کی تصدیق کرنا کفر ہے، اور اگر کوئی تصدیق نہیں کرتا اس جادوگر یا کاہن کی تو اسے 40 دن کی نماز نہیں ہے، یعنی اس جادو کی نحوست تو دیکھیں، ان اللہ و انا الیہ راجعون، اور آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے معاشرے میں جادو نے کیسے نعوذ باللہ جڑیں کی ہوئی ہے، الا من رحم اللہ سبحانہ و تعالیٰ، تعویذ گنڈے گھروں میں موجود ہیں، ان جادوگروں کے پاس جاتے ہیں، اپنا ایمان ختم کر کے آتے ہیں، اور دنیا کے چند ٹکوں کے لیے یا وہاں پر رشتہ کرنا چاہیے جہاں پر اس ایک لڑکی والدین راضی نہیں ہے، رشتہ ادھر ہی کرنا ہے، جادو کر کے کرنا ہے، کہاں گھر بسے گا؟ جس گھر کو بسانے کے لیے ایمان کے خاتمہ کا باعث بنے، اور اس بےمانی کی بنیاد پر آپ گھر بسانے اپنے بیٹے کا جا رہے ہیں یا یہ جوان پر گھر بسانے جا رہے ہیں، بےمانی کی بنیاد پر جادو گھر کے پاس جا کے جادو لے کے اور اس کی بات کو مان کر تصدیق کر کے کفر کر کے اگر اپنے گھر بسانا چاہتے ہیں، اس گھر میں کیا خیر و برکت باقی رہے گی؟ بعض کے دن ہم محبت کا تعویذ کرتے ہیں، تعویذ چاہے محبت کا ہو، جادو چاہے نفرت کا ہو یا محبت کا ہو، جادو جادو ہی ہوتا ہے، اور دونوں شرعاً حرام ہے، اور دونوں کو تصدیق کرنا کفر ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے، تعویذ لٹکانا شرک، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اور ہم تعویذوں اپنے سینے سے لگاتے ہیں، اپنے بازوں سے کندھوں سے باندھتے رہتے ہیں۔ الغرض، ترواقض اسلام بہت ہیں، اور اس پر علماء نے کتابیں بھی لکھی ہیں، بعض نے 70 سے زیادہ بیان کیے ہیں، بعض نے بہت زیادہ بیان کیے، بعض نے اسے کم، بعض مختصر طریقے سے 10 بھی بیان کیے ہیں، اور ویب سائٹ پہ انشاءاللہ آپ کو یہ سارا، جتنی میں نے یہ باتیں کی ہیں، اس تعریف ایمان کی، ایمان کے شعبوں کی، ایمان کے ارکان کی، ایمان کے اصول کی، ایمان کے نواقض سے نواقض کی، یہ سب موجود الحمدللہ علمی مادہ، اور ویب سائٹ پہ جا کر مزید تفصیل سے سن سکتے ہیں، سمجھدار کو اشارہ کافی ہوتا ہے۔ میں نے صرف مختصر طریقے سے ایمان کے تعلق سے صرف یہ جاننے کے لیے اور یہ سمجھانے کے لیے، اگر آج ہمارے معاشرے میں ایمانی اخوت کمزور ہے، اس کی وجہ ہے، وجہ کیا ہے؟ جو ایمان اخوت کی بنیاد ہے وہ کمزور ہے، ایمان اخوت کی بنیاد ہے ایمان، کیا ہم یہ تفصیل جانتے ہیں ایمان کے بارے میں؟ اگر ہم سارے مسلمان مل کر آج یہ تہیہ کر لیتے ہیں، اپنے آپ سے وعدہ کر لیتے ہیں کہ ہم نے ان اصول کو سیکھنا سمجھنا ہے، اللہ کے لیے مجھے بتائیں کبھی اس ایمانی قوت میں اور ایمانی اخوت میں کبھی خلل ہوگا یا کبھی کمزوری ہوگی؟ اگر ہم سب مل کے کلمہ شہادت سے شروع کریں، اپنے ایمان کو مضبوط کریں علم کی بنیاد پر، علم کی روشنی میں،
اللہ کی قسم کھا رہا ہوں میں اس پاک جگہ پہ بیٹھ کر امت کی حالت یہ نہیں رہے گی جو آج موجود ہے، یہ حالت بدل جائے گی. اور اگر آپ ثبوت دیکھنا چاہتے ہیں تو دور اول کے مسلمانوں کو دیکھ لیں، مومنوں کو دیکھ لیں، آپ صحابہ کرام کے زمانے کو دیکھ لیں، آپ بہترین زمانے کو دیکھ لیں، سلف صالح کی زندگی میں دیکھ لیں آپ، یہ اخوت کتنی مضبوط تھی. وجہ کیا تھی؟ ان کی ایمان کی بنیاد مضبوط تھی، علم کی روشنی میں وہ ایک دوسرے کے بھائی بھائی تھے، مومن تھے، وہ ایمانیات کو سمجھتے تھے، ایمان کو جانتے تھے، ان اصول سے واقف تھے اور ان اصول کی بنیاد پر زندگی بسر کرتے تھے. آج ہماری زندگی بے اصولی زندگی ہے. کہاں پہ اصول ہیں مجھے بتائیں؟ دنیا کے اصول کہاں پہ ہماری زندگی میں؟ جب دین کے اصول چھوٹے، جب ایمان کے اصول چھوٹے ہیں تو پھر دنیا کے اصول بھی ہاتھ سے چھوٹ گئے ہیں. جب تک ہم واپس دین کی طرف نہیں آتے واللہ حق کبھی عزت والے ہو نہیں سکتے. دیکھ لیں جا کے، اللہ کی قسم، عزت مال و دولت میں نہیں ہے، عزت شان و شوکت میں نہیں ہے، عزت شہرت یا عہدے میں نہیں، اقتدار میں نہیں ہے. عزت کثرت اولاد، کثرت اموال میں نہیں ہے. جا کے دیکھ لیں، بڑے بڑے مالداروں کو دیکھ لیں، عزت کی زندگی گزار رہے ہیں، بڑے بڑے عہدے داروں کو دیکھ لیں، عزت زندگی گزار رہے ہیں، پوچھیں ان سے. اللہ کی قسم، عزت ہے تو اس دین اسلام میں ہے، اس ایمان میں ہے. سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ہم ایسی قوم ہیں جسے اللہ تعالیٰ نے اسلام سے عزت بخشی ہے. وہ عزت نہیں پا سکیں گے جب تک ہم اسلام کی طرف نہیں لوٹیں گے. اگر ہم اسلام کے سوا کسی اور سے عزت ڈھونڈیں گے تو کبھی عزت نہ پا سکیں گے. سید عمر کا فرمان دیکھیں، اللہ تعالی نے ہمیں عزت اسلام سے عزت نوازا ہے. اگر ہم عزت کسی اور چیز میں ڈھونڈنا شروع کریں گے یا کسی اور چیز میں ڈھونڈیں گے اسلام کے علاوہ تو کبھی عزت نہیں پا سکیں گے. اس کا بڑا پیارا قصہ بھی ہے. یہ کب فرمایا سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے؟ جب شام فتح، بیت المقدس جب فتح ہوا ان کے زمانے میں، اور قیصر کی حکومت کا ازالہ ہوا، تو انہوں نے کہا ہم چابیاں دیں گے بیت المقدس کی سیدنا عمر بن خطاب کو. سیدنا عمر مدینہ سے آتے ہیں، جب بیت المقدس سے قریب پہنچتے ہیں، امیر المؤمنین، ذرا حلیہ دیکھیں، کیچڑ تھا راستے میں، شاید بارش ہوئی تھی، کیچڑ تھا، نیچے اترے، اپنی سواری کو پکڑا، آگے سے عمر ہے، پیچھے سواری ہے، پکڑ کے آ رہے ہیں لگام سے، کیچڑ کے اندر سے چل کے آ رہے ہیں، ایک ازار ہے، تہ بند ہے، اور سر پہ پگڑی ہے. جب ان صحابہ نے دیکھا جو وہاں پر موجود تھے شام میں، جنہوں نے فتح کی، جن کے ہاتھوں اللہ تعالیٰ نے فتح سے نوازا ہے، کہ یا امیر المؤمنین، آپ کے استقبال کے لیے شام کے بڑے بڑے جو ان کے جو وزیر وزراء ہیں، بڑے جو امیر ہیں، ان کے بڑے جو دین رہنما، سب آپ کے منتظر ہیں آپ کے استقبال کے لیے، آپ تھوڑا سا اپنا حلیہ ٹھیک کر لیجئے. سید عمر خطاب شدید غصہ آیا. پھر یہ ان کا جو فرمان ہے، فرماتے ہیں اللہ تعالی ہمیں اسلام کی عزت سے نوازا ہے، اگر ہم اس عزت کو کسی اور جگہ پہ ڈھونڈیں گے تو کبھی عزت والے نہیں ہو سکیں گے. سبحان اللہ. اگرچہ اپنا حلیہ ٹھیک کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن ان کو یہ سبق دے رہے ہیں، صرف عزت کپڑوں میں نہیں ہوتی، عزت بڑی سواری میں نہیں ہوتی، عزت بہت سارے یعنی باڈی گارڈز میں نہیں ہوتی کہ 10-20 اور 50 ساتھ یا پورے قافلے لے کے آتے. عزت اسلام میں ہے، جس کی بنیاد لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے، اس کے مطابق زندگی ہے تو عزت والی زندگی ہے. اگر یہ نہیں ہے تو اللہ ہی کوئی عزت نہیں ہے. آج ہم اگر اپنے اس ایمانی بھائی چارگی کو، اس ایمانی اخوت کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، ہمیں اسلام کی صحیح تعلیمات حاصل کرنی پڑیں گی، اور راستہ نہیں ہے، پلٹنا پڑے گا ایمان کی طرف، اپنے ایمان کو مضبوط کرنا پڑے گا، ایمان کے اصول کو سمجھنا پڑے گا، تب تمہاری زندگی بدل سکتی، ورنہ نہیں. اور آخر میں اس ایمانی اخوت کو مزید مضبوط کرنے کے لیے اس ایمانی اخوت کے حقوق بھی ہیں. اگر یہ حقوق کی ادائیگی کریں گے تو یہ اخوت اس بنیاد کو جاننے کے بعد، اصل بنیاد میں نے بتا دی ہے، ایمان کی بنیاد ہے، کیونکہ باقی حقوق کے ادائیگی سب جانتے ہیں،
جن کے پاس یہ بنیادیں ہیں یا نہیں یا کمزور ہیں وہ سب جانتے ہیں، اسے میں نے آخر میں بیان کرنے جا رہا ہوں میں. لیکن اصل بنیاد ایمان ہے، ایمان اخوت بنیاد ایمان ہے. اب آئیے دیکھتے ہیں یہ وہ کون سی اور چیزیں ہیں جو اس اخوت کو مضبوط کر دیتی ہیں، اور یہ حقوق ہیں ایک مومن کے دوسرے مومن پر، یہ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، حق مسلم علی المسلم خمس، ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر پانچ حقوق ہیں. دوسری رات میں چھ حقوق کا ذکر بھی ہوا ہے. کون سے پانچ حقوق ہیں دیکھتے ہیں. نمبر ایک، رد السلام، سلام کا جواب دینا. مسلمان بھائی آپ کو سلام کرتا ہے، اب اس کو سلام کا جواب دینا، یعنی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہنا، یہ اس مسلمان بھائی کا حق ہے. اور صرف اسی سلام کو پھیلانے سے آپ دیکھیں کتنی محبت بڑھتی ہے، اور یہ ایمانی خود کتنی مضبوط ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، جن میں داخل نہیں ہوں جب تک کہ ایمان نہیں لے کے آتے. ولا تؤمنوا حتى تحابوا، وہ تب تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ ایک دوسرے سے محبت نہیں کرتے. افلا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم، کیا میں تمہیں اسی خبر نہ دوں اگر تم اس پہ عمل کرو تو تمہاری محبت بڑھ جائے، اور ایک دوسرے سے محبت کر بیٹھو. افشوا السلام بینکم، ایک دوسرے کو سلام کرنے کو عام کر دو. تو سلام کرنے سے محبت بڑھتی ہے، محبت سے ایمان مضبوط ہوتا ہے، اور ایمان کی مضبوطی سے اخوت ایمانی جو ہے یہ مضبوط ہوتی ہے. دوسرے نمبر پہ وعیادت المریض، اور مریض کی عیادت کرنا. جب مسلمان بیمار ہوتا ہے تو اس کی پوچھنے کے لیے، اس کی عیادت کے لیے اس کے پاس جانا. اور اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، ان المسلم اذا عاد اخاه المسلم لم يزل في مخرفه الجنه حتى يرجع، جب ایک مسلمان دوسرے مسلمان بھائی کی عیادت کو جاتا ہے تو وہ جنت کے باغ میں بیٹھا ہوتا جب تک کہ وہ اس جگہ سے اٹھ کے چلا نہیں جاتا. بیٹھ اس مریض کے پاس ہے، ہسپتال میں ہے یا اس کے گھر میں ہے، دوائیں کی بدبو ہے دنیا کے اعتبار سے، لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں، اللہ تعالیٰ کے نزدیک جنت کے باغ میں بیٹھا ہے. جنت کے باغ سے کیا مراد ہے؟ جو بھی جنت کی نعمتیں ہیں اس وقت اس شخص پر نعمت و رحمت نازل ہو رہی ہیں جب تک کہ وہ اس مریض کے پاس بیٹھا ہے. دوسری روایت میں آیا ہے کہ جب کوئی مسلمان اپنے مسلمان بھائی کی عیادت کرتا ہے تو 70,000 فرشتہ اس کے دعائے رحمت کرتا ہے. اگر صبح کے وقت عیادت کرتا ہے 70,000 فرشتے شام تک دعا کرتے رہتے ہیں، اگر شام کو عیادت کرتا ہے 70,000 فرشتے صبح تک دعا کرتے رہتے ہیں دعائے رحمت. عمل کتنا بڑا کیا ہے؟ مسلمان بھائی کی عیادت کی ہے. سبحان اللہ. تیسرے نمبر پہ ہے واتباع الجنائز، جنازے کی اتباع کرنا، یعنی اگر کوئی مسلمان مر جاتا ہے تو اس کے جنازے کی نماز جنازہ پڑھنا اور جنازے کی اتباع کرنا، یعنی جنازے سے جو چیز بھی تعلق رکھتی ہے اس کے کفن دفن سے لے کے نماز جنازہ سے لے کے اس کے دفن ہونے تک، یہ مسلمان بھائیوں کے حقوق میں سے ایک حق ہے. اور اس کے اجر کے متعلق، تاکہ یہ اخوت ایمان اخوت مضبوط ہو، اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں، جس نے کسی مسلمان کی نماز جنازہ پڑھی تو اس کو ایک قرات برابر ثواب ملے گا، اور قرات احد کے پہاڑ کے برابر ہے. احد کا پہاڑ دیکھا ہے کتنا وزن ہوگا؟ نام اعمال میں احد کے پہاڑ کے وزن کے برابر اس مسلمان کے نام اعمال میں صرف ایک نماز جنازہ پڑھنے کی بات میں کر رہا ہوں. کس مسلمان کی ایک نماز جنازہ پڑھی نام اعمال میں، اتنے اجر و ثواب، اتنی وزن کے اجر و ثواب احد کے پہاڑ کے برابر کر دیے جائیں گے. اور جس نے نماز جنازہ بھی پڑھی اور قبرستان تک ساتھ بھی گیا اور اس کو دفن بھی کیا ساتھ رہا،
اس کو دو قیرات ملیں گے. کتنے اجر ملے گا؟ دو قیرات کا اجر. دو قیرات کتنا؟ یعنی دو احد کے پہاڑ کے برابر. ایک مسلمان کے موت کی وجہ سے دوسرے مسلمان کو دو قیرات اجر و ثواب مل رہا ہے. یہ اخوت بڑھے گی یا کمزور ہوگی؟ سبحان اللہ. چوتھے نمبر پہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں وَإِجَابَةُ الدَّعْوَةِ، جب وہ تمہیں دعوت دے تو اس دعوت کو قبول کرو اور جاؤ اس کے پاس. اور جو دعوت کے دو حکم، ایک مستحب ہے ایک واجب ہے. اگر کوئی عام دعوت ہے تو مستحب ہے، اگر ولیمے کی دعوت ہے تو واجب ہے، بغیر عذر کے اس کو دعوت کو مت چھوڑو. ہاں عذر شرعی ہے، کوئی بیماری ہے، کوئی سفر پہ ہے، کوئی اور وجہ ہے، یا اس دعوت میں کوئی اور منکرات ہیں، گانے بجانے یا کوئی نافرمائی، تب تو کوئی شخص نہیں جا سکتا. لیکن اگر مسلمان بھائی ہے، اہل ایمان والوں میں سے ہے، اہل سنت والوں میں سے ہے، اور وہاں پر کوئی بدعت نہیں، کوئی نافرمانی نہیں، تو آپ اس کی دعوت کو قبول کریں اور جائیں. پانچویں نمبر پہ تشبیق العاطس. اگر اب دیکھیں کہ اس بیچارے کو یہاں تک بھی شریعت نے ہمیں یہ سبق دیا ہے، اگر اسے چھینک بھی آئے تو اس کے لیے دعا کرنی ہے. سبحان اللہ. یعنی اگر آپ، یعنی سب سے آسان کیا ہے؟ رد السلام، جو سب سے پہلے سب سے آخر تشبیق العاطس. کیونکہ مریض کی عیادت کے لیے گھر سے نکلنا پڑتا ہے، خاص جانا پڑتا ہے، نماز جنازہ کے لیے خاص جانا پڑتا ہے، اور جب دعوی کے لیے بھی خاص جانا پڑتا ہے. لیکن سلام دینے میں، سلام کا جواب دینے میں، اور جس کو چھینک ہے اس کو جواب دینے میں یا اس کی دعا کرنے میں کیا جاتا ہے؟ کتنی مشکل ہے. آپ راستے میں جا رہے ہیں، السلام علیکم، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا گیا آپ کا؟ لیکن ملا کیا؟ ایمانی اخوت میں مضبوطی ہوئی، اللہ تعالیٰ راضی ہوئے، رحمت نازل ہوئی ہے. اسی طریقے سے مسلمان بھائی جا رہے ہیں، اسے چھینک آئی ہے، اس کے لیے دعا کرنی ہے ایک شرط پر. شرط کیا ہے؟ جب وہ کہے الحمدللہ، نہیں کہتا تو اس نے اپنے آپ کو اس خیر سے محروم کیا ہے. اگر الحمدللہ نہیں کہتا چھینک مارنے والا، اور بعض لوگ کہتے ہیں چھینک ماری خاموش، یار الحمدللہ تو کہو، یا اگر آپ کوئی بڑا ہے تو آپ اسے یاد دلانا چاہتے ہیں، جب چھینک کسی کو آتی تو کیا کہتا ہے؟ الحمدللہ. بعض لوگ کہتے ہیں میں نے دل میں کہہ دیا، دل میں نہیں کہا جاتا، کیونکہ الحمدللہ اللہ کا ذکر ہے، اور ذکر زبان سے کیا، دل سے نہیں کیا جاتا. اور جو دل سے کہے تو اس کے لیے یہ دعا یرحمک اللہ دعا جو ہے یہ نہیں کی جاتی، کیونکہ اس نے زبان سے نہیں کہا اور نہ ہی آپ نے سن. تو سننا لازمی ہے. اگر آپ سنتے ہیں اس کے لیے دعا کریں، اگر وہ بھول گئے تو اسے یاد دلائیں کہ آپ، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، آپ کہیں الحمدللہ. ہو سکتا ہے وہ جاہل، اسے پتہ نہ ہو، آپ کہیں الحمدللہ. میں کیوں کہوں الحمدللہ؟ میں کیونکہ اللہ تعالیٰ کے پیار پیارے علیہ السلام نے ہمیں ہماری یہ رہنمائی کی، ہمیں یہ حکم دیا کہ جب کوئی شخص کسی کو، جب کسی کو چھینکے تو کہے الحمدللہ، کیونکہ میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں، یرحمک اللہ تعالیٰ آپ پر رحم کرے. ایمانی اخوت بڑھے گی یا نہیں بڑھے گی؟ کوئی ناراض ہوتا ہے تو اسے ناراض ہونے دو، اسے معاف کرو، وہ جاہل ہے، ورنہ اسے خوش ہونا چاہیے نا. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں ان اللہ یحب العطاس، اللہ تعالیٰ کو چھینک پسند ہے. اگر تم میں سے کوئی شخص کسی شخص کو چھینک آئے، فحمد اللہ، اور اس نے کہا الحمدللہ، کان حقا علی کل مسلم، تو ہر مسلم پر حق ہے وہاں پر موجود ہوں، سمعہ، جو اس کو سنتا ہے، ان یقول له یرحمک اللہ، کہ اسے کہے یرحمک اللہ. اور بعض علماء یہ کہتے کہ کیوں اللہ کو پسند ہے چھینک مارنا؟ اس لیے کہ اس میں بہت خیر ہے، اللہ کا ذکر ہے الحمدللہ، دعائے رحمت ہے یرحمک اللہ، اور اس بھائی چارگی میں ایمانی اخوت میں مضبوطی ہوتی، اس لیے اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے. یہ بعض حقوق تھے مسلمانوں کے. اگر ہم ان حقوق کی ادائیگی کرتے رہیں گے تو ایمانی اخوت بڑھتی رہے گی. اور میں بیچ میں یہ بھی عرض کر چکا ہوں کہ یہ اخوت کب کمزور ہوتی ہے، کب ختم ہوتی ہے؟ جب ایمان کمزور ہوتا ہے اور ایمان ختم ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے،
مطلب ہم سب کو علم نافع عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، قرآن و سنت پر چلنے کی، صلی اللہ علیہ وسلم منہج کو سمجھ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمیں اور سب مسلمانوں کو شرک بدعات خرافات سے دور فرمائے، ہماری زندگی ایمان پر قائم ہو، اور اللہ تعالی ہمارے معاشرے میں اس ایمانی اخوت کو مزید مضبوط فرمائے. جو بھی ہمیں جو بھی اس اخوت کے راستے میں دیوار ہیں اللہ تعالی وہ دور فرمائے، جو رکاوٹ اللہ تعالی وہ دور فرمائے. اللہ تعالی ہمیں ہر شر سے محفوظ فرمائے. واللہ اعلم. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.